یہ ریاض جنہ سے نوافل ادا کر کے یہاں سے ہم واپس باہر جاتے ہیں، اور یہ ممبر رسول جس کے بعد مجھے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی نوافل ادا کرنے کی، اور یہاں سے جو ہے وہ ہم لوگ اس راستے سے باہر جائیں گے، اور یہ روزہ رسول ہے، یہ باہر جانے کا راستہ ہے، آگے جا کے ہمیں الٹے ہاتھ پہ مڑنا ہے۔ السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ۔ ہم یہاں سے دیکھیں، ہمارے باہر آ کے ریاض جنہ سے باہر آ کے پھر دوبارہ روزہ رسول کی طرف آ گئے ہیں، اور یہ وہی راستہ ہے جو ہم گیٹ نمبر 1 سے جاتے ہیں، تو بھی ہم یہیں پہ آتے ہیں، اور اب جب موقع لگ رہا ہے قریب جانے کا۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مبارک ہے۔ السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ، السلام علیکم۔